बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर साजिद खान। कलम किताब सिलसिले में आज मैं आपको मुतारिफ करवाऊंगा तीसरी किताब से। हमारी पहली किताब थी द इजराइल लॉबी, दूसरी किताब थी कैपिटलिज्म एक्किलिस हील, और तीसरी जो किताब आज आपसे मुतारिफ करवाने जा रहा हूँ वो इंतहाई अहम है और हमारे एक दरीना दोस्त मुल्क चीन के बारे में है, जिससे हमारी दोस्ती के बारे में अमूमन हमारे मीडिया में, हमारे जो दरसी कुतब में और अक्सर जो एक हमारे जो डिस्कोर्स होता है, पब्लिक डिस्कोर्स, उसमें भी ये बात कही जाती है कि चीन के साथ हमारी दोस्ती जो है वो शहद से मीठी है, मालिया से ऊंची और समुंदर से गहरी है। एक ऐसा दोस्त जिसकी दोस्ती जो पाकिस्तान के साथ है वो किसी शक व शुबे से बालातर है, ऑल वेदर एलाई है हमारा वो। और हर मुश्किल वक्त में, घड़ी में उसने जो है पाकिस्तान का साथ लिया है। पाकिस्तान के साथ उसके सियासी, समाजी और स्ट्रेटेजिक जो उसके तस्वीराती जो उसके ताल्लुकात हैं वो इंतहाई अहम हैं। आज चीन को जो हम देखते हैं वो एक ताकतवर चीन है, मुआशी तौर पर बहुत मजबूत चीन है, और उसके अगर जो मुआशी इशारिये हैं अगर उन्हें देखा जाए तो उसकी जो जीडीपी है वो अमेरिका के बाद वो दूसरे नंबर पे है, लेकिन अगर परचेजिंग पावर में देखी जाए यानी कुव्वत खरीद के लिहाज से तो वो अमेरिका से भी आगे है। आज उसकी जो मुआशी जो उसका फैलाव है और जो उसकी बालादस्ती है, चाहे खित्ते में और इंटरनेशनल लेवल पे, और जो उसकी जो अजीम उल शान जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, चाहे वो अपने मुल्क में हो या फिर बैन अवी सतह पर हो, अगर उनका हुजम देखा जाए, उनकी मालियत देखी जाए, तो इस बात को ये करीनस जो है वो कयास नहीं कि चीन जो है वो अगले 5 से 10 साल में न सिर्फ अमेरिका बल्कि दुनिया की कई इकोनॉमीज की जो मजमूई मुआशी हुजम है और मालियत है, उनसे भी वो आगे बढ़कर होगा। और इस बात को कहने में मुझे कोई उसमें कोई दो राय नहीं कि चीनी जो मुआशी ताकत होगी उसके सामने बड़ी बड़ी जो ताकतें होंगी वो मुखालफत करने में हिचकिचाहट की शिकार होंगी, और उनकी मुखालफत जो होगी वो उनमें कोई मज़ाहमत ना होगी। तो जो चीन आज हम देख रहे हैं तो क्या ये कोई रातों रात किसी जादूगरी का कमाल हुआ, या कोई जादू की छड़ी चल गई, या कोई कानून का खजाना उन्हें मिल गया? नहीं, बल्कि ये उनकी कई दिहाइयों पर मुश्तमिल जिद्दोजहद है, जो उनके जो बेलौस उनके लीडर्स गुजरे चंद दिहाइयां कबल, ये उनकी मेहनत, उनके विजन, उनके कमिटमेंट और उनकी जो है वो अपनी मुल्क के साथ बेलौस मोहब्बत का नतीजा था कि आज चीन जो है उन्हीं तालीमात पर, उनकी तालीमात पर, उनके नक्शे कदम पर चलते हुए चीन जो है वो आलमी मुआशी ताकत बना। ना सिर्फ मुआशी बल्कि वो अब दिफाई पहलू से भी वो एक आलमी ताकत बन चुका है। अब उनकी जो क़यादत ने जो फैसले लिए, जिस वक्त चीन में कम्युनिस्ट इनकलाब आया 1949 में, तो वो ऐसे इकदामात वो क्या थे, उनके क्या असरात हुए और उनके क्या जो है वो दूरस नताइज क्या हासिल हुए, उन्हीं में से एक इकदाम जो है वो उसे कहा गया ग्रेट लीप फॉरवर्ड, यानी एक अजीम जुस्त जो आगे की तरफ की गई, एक बहुत बड़ी छलांग। उसी पर हम आज बात करेंगे, और ये आज सिर्फ इसका इब्तिदाइया होगा। आपके साथ चंद जो इसके वाकयात गुजरे उनकी क्रोनोलॉजी की बात होगी, यानी कि उनकी जो तरतीब वार वो वाकयात बीतते रहे। इस किताब का नाम है माओस ग्रेट फेमिन, कि माओ का वो जो की अजीम जुस्त थी उसके क्या मुस्बत और क्या मनफी नताइज निकले। लेकिन इस किताब के मतन पर आने से पहले थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि इसका पस मंजर क्या था। 1930 की दिहाई में जिस वक्त माओ जो है वो कम्युनिस्ट नजरिए से मुतासर हुआ, तो उसने फिर, क्योंकि हालात यूं थे कि चीन में जो एक मुआशी तफावत थी, वहां पर अमीरी गरीबी का एक बहुत बड़ी वहां पर खलीज थी। जो अमीर क्लास थी वो थी फ्यूडल्स, जिनके पास जमीनें थी, और बाकी जो आबादी का कसीर हिस्सा था वो
मज़ारों पर, यानी मजदूर और जो किसान थे, गरीब किसान थे, उन पर मुश्तमिल था। बड़े शहरों में जो थे वो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, या जिनके पास कारोबार थी, या जिनकी आमदन जो थी बड़ी बड़ी ज़मीनों से थी। जैसे हमारे मुल्क में आप मिसाल ले लें, बड़े बड़े मखदूम हो गए, या बड़े बड़े जो इसमें ज़मींदार हो गए। ऐसी ही मुआशर एक समाजी ढांचा था चीन में। अब जब माओ कम्युनिस्ट नजरिए से मुतासर हुआ, तो वो इस इनकलाबी बयानिए को, नजरिए को लेकर आगे बढ़ा कि ये जो जमीनें हैं जिन पर हारी गरीब मजदूर काम करते हैं, ये जमीनें बराबर तकसीम होनी चाहिए, और इनका हकीकी मालिक एक जमींदार नहीं बल्कि एक किसान को होना चाहिए। इसी बयानी को, नजरिए को, उस विजन को लेकर उसने जो है वो किसानों में बगावत के जरासीम बोए कि वो उठें और अपनी जो एक मुक्तदर क्लास है, जो हुक्मरान क्लास है, उनके खिलाफ बगावत कर दी। तो उस वक्त जो हुक्मरान था वो था जनरल काई शेक। काई शेक जो था वो एक फ्यूडल जो निज़ाम था इक़्तिदार का, उसका वो नुमाइंदा था और सख्त गिर था। अब जब माओ ने उसके खिलाफ बगावत, ऐलान बगावत किया, तो फिर वो जो है उसकी जो काई शेक के साथ कशमकश शुरू हो गई, और काई शेक की फौजों ने, यानी कि जो चीन की फौजें थी, उन्होंने माओ और उसके जो किसान, जो एक जो फौज बनी थी, किसानों पर मुश्तमिल, या किसानों पर मुश्तमिल जो दस्ते थे, उन्हें उन पर जुल्म सितम ढाना शुरू किया, जेलों बंद की, उन कैदों बंद की, उन्हें सजाएं दी, और यूं फिर जो है वो कैदो बंद का कुछ अरसा गुजरा। 1935-36 के बीच में फिर माओ को जब कैदो बंद से रिहाई मिली, तो फिर उसने जो है वो अपनी इस जिद्दोजहद को एक नया रुख दिया, और फिर किसानों को और अपनी पार्टी को मोबिलाइज किया, उन्हें ऑर्गेनाइज किया, और अपने दस्ते लेकर वो चीन के शिमाल की तरफ चला गया, ताकि वहां जाकर वो अपनी कुव्वत को मजीद मुनज़्ज़म करे, और फिर पूरी कुव्वत के साथ जाकर वो काई शेक के साथ एक खाना जंगी की सूरत हाल है, जैसे भी वो इक़्तिदार पर कब्जा करे। अब इस दौरान ये जो एक अमल गुजरा, इसे इसके लिए इस्तेलाह इस्तेमाल की गई लॉन्ग मार्च। लॉन्ग मार्च में माओ ने किसानों की एक बहुत बड़ी एक मुनज़्ज़म फोर्स पैदा की, और वो फिर लेकर वो बीजिंग की जानिब बढ़ा, ताकि बीजिंग पर जो कब्जा शुदा इक़्तिदार था काई शेक का, उसे वो ख़त्म कर सके। इस दौरान कई हजार हलाकतें हुई, कई इसमें लोगों की जानें गईं, लेकिन माओ जो है वो उसमें कामयाब रहा। 1949 में जब ये इनकलाब का ये जो अमल था ये कामयाब हो गया, तो माओ जो था वो चूंकि एक इनकलाबी शख्स था, तो वो फिर उसने जो है कम्युनिज्म का जो नजरिया था उस पर अमल करने का फैसला किया। अब वो नजरिया क्या था, उसके लिए वो 1949 में और 50 में वो मॉस्को गया, क्योंकि मॉस्को यानी सोवियत यूनियन जो था वो कम्युनिज्म का गढ़ था, और वही उसका सरगना था। माओ वहां गया, उसने स्टालिन से उस वक्त मुलाकात की, और उससे जो है ताउन की अपील की कि वो उसके साथ ताउन करे, क्योंकि चाइना अभी अपने तामीर नौ के मराहिल में है, उसे सरमाए की जरूरत है, उसे अजनास की जरूरत है, और यूं ये जो एक अमल शुरू किया गया है कम्युनिज्म का, उसमें उसकी वो मदद करे। अभी चूंकि ये जो एक दो तरफा जो बातचीत का अमल जारी था, कि इस दौरान जो है वो फिर जनूबी कोरिया और शुमाली कोरिया की जंग छिड़ गई। शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया पर हमला किया। इसमें जो है वो फिर शुमाली कोरिया की तरफ से जो चाइना और सोवियत यूनियन ने उनका साथ दिया, और जनूबी कोरिया के साथ यूनाइटेड नेशंस यानी अक़वाम मुत्तहिदा, बरतानिया, फ्रांस और अमेरिका ने जो है वो जनूबी कोरिया का साथ दिया। ये फिर जंग जो है वो 1950 से 1953 तक 3 साल तक चलती रही। 1953 में ये जंग खत्म हुई, इसमें भी कई लाखों हलाकतें हुई, चाइना का इसमें भी ठीक ठाक नुकसान हुआ, लेकिन बिल आखिर एक आप कह सकते हैं कि तारीख में जो एक लिटरेचर डेवलप हुआ, उसने चाइना को इसमें फातेह करार दिया। अब चाइना जो था वो, क्योंकि उसे सिर्फ कम्युनिस्ट पार्टी को आए हुए तकरीबन 4 से 5 साल हुए थे, माओ जो था वो अपने इस जो कम्युनिज्म की जो वहां पर प्रोग्रेस थी, पेशरफ थी, तरक्की थी, उससे वो कुछ खुश नहीं था, क्योंकि तरक्की का ये अमल बहुत सुस्त रफ्तार था। तो उसने फैसला किया कि अब इसे कैसे जो है वो तेज तर किया जाए। 1955 और 56 में उसने एक छोटा सा तजुर्बा करने की
کوشش کی جو کہ اسٹالن کی جو ہے وہ جو کہ روس کی یعنی سوویت یونین کی جو ایک ڈھانچہ تھا یا اس کی پیروی کرتے ہوئے اس نے وہ تجربہ کیا کہ زمینوں کو یکجا کیا جائے اور تمام کسانوں کو کہا جائے کہ وہ ان زمینوں کو یعنی کہ جو ان کی انفرادی جو ملکیت ہے اسے ختم کر کے تمام اس میں کولیکٹیوائزیشن کا پروسیس یعنی اجتماعی کھیتی باڑی کا سلسلہ شروع کیا جائے اور جو زمینیں بنجر پڑی ہیں وہ زمینیں بھی کاشت کی جائیں. تو یہ 1 سال تک یہ تجربہ ہوا 1955 سے 56 تک. انہوں نے 4 چیزوں کا ٹارگٹ رکھا اس میں گندم، کپاس، کوئلہ اور سٹیل کی پیداوار کو بڑھانے کا تاکہ اس میں جو ہے اس کی جو برآمدات ہیں وہ بڑھائی جائیں. اب یہ جب عمل ہوا تو اس کے نتیجے میں پھر بہت سارے جو ہے اس میں پیداوار ان کی بڑھ گئی. پیداوار بڑھنے کی صورت میں یہ جو ایک اب اس کے کچھ منفی نتائج بھی آئے اور پارٹی کی طرف سے یعنی کمیونسٹ پارٹی کی طرف سے ماؤ کو خبردار کیا گیا کہ اس کے نتائج جو ہے وہ کچھ منفی بھی ہیں، انہیں بھی مد نظر رکھا جائے. لیکن ماؤ نے اس بات کو اگنور کیا. ماؤ کا یہ کہنا تھا کہ اس راہ میں اور اس فیصلے سے کچھ جو مشکلات آئیں گی وہ کم ہوں گی لیکن جو اس کے مثبت نتائج ہوں گے وہ زیادہ ہوں گے. اب ان 2-3 سالوں میں پھر مزید جو ہے کچھ سیاسی واقعات ہوئے. ہم ان واقعات کی طرف نہیں جاتے لیکن ہم ڈائریکٹ اس واقعے کی طرف آئیں گے کہ جو اس کتاب کی بنیاد بنا اور پھر وہ بڑا ایک سیاسی اہم قدم بنا کہ جس کے چائنا کی نسلوں پر، ان کی آبادی پر اور چائنا کی جو ایک دور جو ان کی سیاست پر اس کے گہرے اثرات مرتب. 1957 میں کہ نومبر میں ماؤ چین گیا، ماؤ ماسکو گیا. ماسکو میں اس وقت جو اسٹالن کی موت ہو چکی تھی اور اس کے بعد خروشیف جو ہے وہ سوویت جو آپ اسے صدر کہہ سکتے ہیں یا جنرل سیکرٹری، وہ کمیونسٹ پارٹی کو منتخب ہو چکا تھا یعنی کہ سوویت یونین کی سربراہی جو تھی وہ خروشیف کر رہا تھا. اس وقت تک ماسکو جو تھا سوویت یونین وہ سائنسی ترقی میں اور معاشی ترقی میں کئی منازل طے کر چکا تھا. تو انہوں نے ایک اپنا سیارہ بھیجا تھا خلا میں سپوتنک کے نام سے. ماؤ اس کمیونسٹ جو میٹنگ میں مہمان خصوصی تھا اس میں جب خروشیف نے اس بات کا اعلان کیا کہ اگلے 15 سالوں میں سوویت یونین جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ یعنی امریکہ سے معاشی ترقی اور دفاعی ہر لحاظ سے آگے ہوگا، یہ اس کا ٹارگٹ ہے. تو ماؤ نے بھی ایک وہیں پر اعلان کیا کہ اگلے 15 سالوں میں چین جو ہے وہ برطانیہ سے، تاج برطانیہ سے 15 سال میں وہ سبقت حاصل کر لے گا. یہ اعلان کر کے وہ واپس لوٹا. تو اس نے اپنے جو میٹنگز تھیں وہ اپنے جو اعلیٰ قیادت تھی پارٹی کی ان کے ساتھ میٹنگ کی اور اس بات کا فیصلہ ہوا کہ اب اس اعلان پر کیسے عمل درآمد کیا جائے. تو 1958 میں پھر ایک اس میں ایک انقلابی قدم کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا کہ کیوں نہ کھیتی باڑی اور ملکی معیشت کو اس انداز سے اس میں کام کیا جائے کہ ملک کی تمام آبادی اس میں فعال ہو جائے، سرگرم ہو جائے اور جتنی بھی پیداوار ہو اگلے 2-3 سال کے لیے ان سب کو بیچ کر یعنی کہ جو اس کی پیداوار ہوگی اضافی اسے بیچ کر جو ہے بھاری مشینری کی طلب کی جائے تاکہ ملک میں ایک انڈسٹریلائزڈ ریولوشن ہو. کیونکہ یہ بات وہ سمجھ چکا تھا ماؤ اور اس کی پارٹی کہ جب تک صنعتی انقلاب برپا نہیں ہوتا چین میں، چین جو ہے وہ معاشی لحاظ سے وہ جو ہے وہ تیز رفتاری سے ترقی نہیں کر سکتا. تو 1958 میں فیصلہ ہوا، پہلے ہی سال 1958 میں انہوں نے یہ کام کیا کہ انہوں نے تمام آبادی کو، جو آبادی تھی اسے سب سے پہلے پانی کے ذخائر بنانے پر لگا دیا. پانی کے ذخائر اس میں ڈیم بھی شامل، نہریں بھی، اس میں جو ہے ندیاں بھی، بہت کچھ یعنی کہ جہاں تک پانی کو کا ذخیرہ کیا جا سکتا ہے وہ اس کام پہ بنانے پر لگا دیا. اب آبادی کی بہت بڑی تعداد اس پہ لگا دی. اس کے لیے اس نے فوجی طرز پر دستے بنائے کہ کمیونسٹ پارٹی کے وہ اراکین جو اس تمام کام کی نگرانی کریں گے. لوگوں کو زبردستی ان ذخائر کی تعمیر پر لگا دیا اور جو بہت بڑی تعداد ان ذخائر پر، اور دوسرے حصے میں پھر انہوں نے کھیتی باڑی پر لگا دیا کہ اب جو ایک کولیکٹیوائزیشن یعنی کہ اجتماعی طور پر جو کھیتی باڑی کی جا سکتی ہے وہ کی جائے. اب یہ 2 اقدام انہوں نے شروع کی، یعنی پہلے پانی کے ذخائر اور دوسرا جو ہے وہ کھیتی باڑی اور کاشتکاری کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے. یہ 1958 اور 59 میں یہ 2 بڑے اقدامات شروع کیے گئے.
اب ہوا یوں کہ 1958 میں جب یہ پہلی جو فصل ہوئی وہ تو بمپر ہوئی، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اس کے جو مسائل تھے وہ بھی سامنے آنا شروع ہو گئے۔ اب اس میں سب سے بڑا جو مسئلہ تھا کہ یہ جو آبادی انہوں نے دور دراز علاقوں میں پانی کی تعمیر، پانی کے ذخائر کی تعمیر اور کھیتی باڑی میں لگا دی ہے، یا صنعتی جو فیکٹریز اور کارخانے بنانے پر لگا دی ہیں، اب ان کی رہائش، ان کی خوراک، ان کی صحت کی سہولتوں پر ان پر توجہ کیسے دی جائے، یہ مسائل کیسے حل کیے جائیں۔ اور چونکہ اس وقت آبادی جو تھی چائنا کی، وہ بڑی آبادی وہ دیہاتوں میں رہائش پذیر تھے۔ اب دیہاتوں سے بہت بڑی آبادی کو جب آپ شہروں میں اور دور دراز خطوں میں بھیجیں گے تو پھر ان کے ساتھ ان کی جو فیملیز ہیں، بوڑھے ہیں، بچے ہیں، وہ جو ہیں وہ انہیں کھیتوں، اپنے دیہاتوں میں، اپنے آبائی علاقوں میں رہائش پذیر ہے۔ اب ان کے ساتھ کیا بیتی، یعنی وہ جو بچے تھے ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا، جو بوڑھے تھے، جو مریض تھے، معذور تھے، ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا۔ اسی طرح دوسری طرف جو خواتین تھی، جو مرد حضرات تھے، وہ اپنے دور دراز علاقوں میں گئے ان بڑے بڑے پروجیکٹ، میگا پروجیکٹس پر کام کرنے کے لیے۔ وہاں ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کے مسائل کیسے حل یا نہ حل کیے گئے۔ اور جو پھر ہوا یوں کہ جب یہ پیداوار ہوتی گئی تو پھر جو اس میں جو کمیونسٹ پارٹی کی جو دوسری تیسری انتہائی نیچے والی جو درجے کی قیادت تھی، انہوں نے اس میں کیا کردار ادا کیا۔ چونکہ یہ بات تو بالکل سامنے کی بات ہے کہ جب بھی کوئی انقلابی پارٹی اقتدار میں آتی ہے تو جو پھر اس میں قیادت ہوگی، جنہوں نے وہ انقلاب شروع کیا ہوگا، وہ تو یقیناً مخلص ہوگی، لیکن جو نیچے کے افراد ہوں گے، جیسے پاکستان میں بھی دیکھتے ہیں، وہ کرپٹ بھی ہوں گے، وہ اپنے مفاد پرست ٹولہ بھی ہوگا، انہیں اپنے صرف مفادات جو ہیں وہ اپنی ذاتی فائدے وہ عزیز ہوں گے۔ تو نیچے کی جو قیادت ہے کمیونسٹ پارٹی نے، اب انہوں نے جو اس کے ساتھ واردات کھیلی کہ کیسے انہوں نے اعداد و شمار کے ساتھ رد و بدل کیا، مصنوعی اعداد و شمار پیدا کیے، اور اس کے جو پھر ہولناک نتائج سامنے آئے، وہ پھر جو ہے وہ سننے اور پڑھنے کے قابل ہیں۔ اب اس میں پھر بہت زیادہ یعنی کہ پیداوار اور جو اعداد و شمار مہیا کیے گئے اور جتنی پیداوار ہوئی، وہ اتنا بڑا گیپ اس میں ہوا کہ اس میں ساری جو ان کی مینجمنٹ تھی، جو ان کے ٹارگٹس تھے، وہ سارے اس میں جو ہے وہ غلط ہو گئے، اور اس کا جو پھر نتیجہ تھا وہ قحط سالی، غربت اور تنگ دستی، اور اس میں ہجرت، اور اس میں یعنی ایسے اس کے ہولناک نتائج سامنے آئے کہ پھر جو اموات تھی وہ لاکھوں نہیں کروڑوں تک چلی گئی۔ اب یہ کیسے ہوا، یہ عمل کیا تھا، کیسے اسے مکمل کیا گیا، اور کیا اس کے جو نتائج سامنے آئے، اس کی صورت میں پھر جو اس کے جو اثرات وہ پارٹی پر کیسے پڑے، پارٹی میں پھر جو اس میں جو دراڑیں کیسے پڑی، اس میں بڑے بڑے جو لیڈرز تھے، جیسے چون لائی تھا، اس میں شاؤقی تھا، یا اس میں ڈینگ جاؤپنگ، اس قسم کی جو بڑی قیادت تھی جو چائنا کی ابتدائی اشروں میں جو ابھر کر سامنے آئی کمیونسٹ پارٹی کی، ان کے ساتھ کیا واقعات بیتے، یہ سب انشاءاللہ آپ کو اس کتاب کے ساتھ جو ہے منسلک وہ سارے کردار، واقعات، وہ اعداد و شمار سب آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ تو یہ کتاب 2 سے 3 جو ہے وہ اقساط پر مشتمل ہوگی، اور ان اقساط میں ہم کوشش کریں گے کہ میکسیمم جو اس میں واقعات، حالات ہیں، انہیں انتہائی اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کروں۔ اب اس کے ساتھ یہ جو واقعہ جب ہو گیا گریٹ لیپ فارورڈ کا، اور اس کی صورت میں یعنی عظیم جست ہوئی اور اس کے نتائج سامنے آئے، تو 1966 میں پھر جو ہے وہ ماؤ نے ایک اور قدم اٹھایا، جسے کلچرل ریولوشن یعنی کہ ثقافتی انقلاب، وہ قدم بھی اٹھایا۔ اس کے بھی بہت سارے منفی نتائج سامنے آئے۔ وہ کتاب بھی میرے پاس اس وقت موجود ہے، کلچرل ریولوشن کے نام سے، اور یہ کتاب انتہائی جو ہے وہ معلوماتی ہے، اور بہت سارے جو اس کی جو انسائٹس ہیں ان واقعات کی، وہ سامنے لاتی ہے۔ تو ان واقعات پر جو ہے وہ ہم انشاءاللہ آنے والے کل سے ان واقعات، اس کتاب کی جو خلاصہ ہوگا وہ 2 سے 3 اقساط میں انشاءاللہ پیش کروں گا۔ پھر آپ کی آراء کا منتظر ہوں گا۔ آپ اگر ان معلومات کو اہم سمجھیں، معلوماتی سمجھیں، تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور پھر ان معلومات کو جو ہے اپنے دوستوں تک پہنچانے میں میری مدد کریں۔ چینل سبسکرائب کرنے کا ایک مقصد یہ ہے کہ جہاں تک آؤٹ ریچ نہیں اس چینل کی، جو دوست ان کتابوں کو پڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتے، سخت نہیں رکھتے، یا وقت کی کمی یا
دیگر وجوہات کی وجہ سے نہیں پڑھ پاتے، ان تک بھی اس کتاب کی جو معلومات ہیں وہ پہنچ سکیں۔ بہت شکریہ۔